شہیدو اے راہ حق کے شہیدو وفا کی تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے یہ غازی یہ تیرے پور اسرات بندے میجر طفیل محمد شہید کو مشرق پاکستان میں ونگ کمانڈر کا عہدہ دے کر بھیجا گیا جہاں مارکہ لکشمی پور پیش آیا جس میں انہوں نے بحثیت کمانڈر اپنے جوانوں کی قیادت کی اور گھمسان کی جنگ کے بعد 7 اگست کو اپنا تن من دھن وطن عزیز پر قربان کر دیا لازوال قربانی پر حکومت پاکستان نے انہیں ملک کے سب سے بڑے فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا ان کی اکلوتی بیٹی نسیم طفیل آج بھی اپنے باپ کے نشان حیدر کو عقیدت سے دیکھتی اسے صاف کرتی اور باپ کی شفقت کو یاد کرتی ہے جس دن اس کا تابوت لائے تھے اس دن کا مجھے یاد ہے بہت لوگ ہمارے گھر میں آئے تھے اور لائٹیں گاؤں میں لائٹیں نہیں تھی لیکن لیمپس لوگوں لیے ہوئے لوگ ساتھ بار گاؤں گئے ادھر ادھر سے لوگ بہت اکٹھے ہوئے تھے نسیم طفیل کے شوہر بھی وفات پا چکے ہیں اس لیے برسی کے موقع پر وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو مارکہ لکشمی پور اور نشان حیدر سے متعلق ضرور بتاتی ہیں تاکہ نئی نسل میں وطن عزیز کے لیے قربانی کا جذبہ پیدا ہو سکے اب بھی میں کہیں پہ جاؤں اور جہاں پہ پوچھتے ہیں وہ میرے سے سب سے پہلے اپنے نانا ابو کے بارے میں بتاتا ہوں کہ وہ میرے نانا ابو نشان حیدر ہیں کسی بھی قوم کو میجر طفیل محمد شہید اور ان جیسے شیر جوانوں کی قربانیوں کی بدولت ہی زندگی عطا ہوتی ہے کیمرامین زامین عباس کے ساتھ عامر ڈار سٹی 42